अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज की जो हमारी वीडियो है उसका मौजू है नज़्म की तारीफ़। इससे पहले कि मैं अपने मौजू पर बात करना शुरू करूं तो ये बेहतर होगा कि मैं नज़्म के बारे में आपको कुछ और जो मालूमात है वो फ़राहम करती चलूं। तो जब भी हम लफ्ज़ नज़्म सुनते हैं तो हमारे जहन में फ़ौरन ऐसी चीज़ का ख़्याल आता है जिसमें कि रवानगी हो, और फिर चाहे वो कोई भी ज़ुबान हो उसमें जो भी नज़्म होती है या जो पोम होती है, कविता है, वो नस्र से ज़्यादा हमारे दिल पर, हमारे ज़हन पर असर छोड़ जाती है या असर डालती है। और ये भी कहा जा सकता है कि इसमें कोई भी जो बात है वो तसलसल के साथ बयान की जाती है, उसमें रवानगी होती है और अल्फाजों का बहुत ही जो है वो पुरकशिश इंतखाब होता है। तो दुनिया में जो है वो तमाम तर आदाब को, यानी जितने भी हमारे अदब हैं, उसको बुनियादी तौर पर दो हिस्सों में ही तकसीम किया जाता है, एक तो नज़्म और दूसरा नस्र। फिर चाहे वो अंग्रेज़ी हो, हिंदी हो, फ़ारसी हो, या जो हमारी ज़बान है उर्दू हो, तो उसमें हर जितने भी आदाब हैं उनको दो ही हिस्सों में तकसीम करा जाता है, एक नस्र और दूसरा नज़्म। जब हम बात करते हैं नज़्म के कंटेक्स्ट में उर्दू में ही, तो कदीम ज़माने में इससे जो आज हम मुराद लेते हैं लफ्ज़ नज़्म से, वो मुराद नहीं ली जाती थी। उसका मानी पहले कुछ और था, लेकिन जैसे जैसे वक्त बदलता है, तब्दीली पेश आती जाती है, तो नज़्म के जो मानी हैं उसमें बदलाव आता गया, उसमें तब्दीली आती गई, और आज जो है वो उसकी जदीद शक्ल हमारे सामने मौजूद है। एक पूरी सिन्फ बनकर जो है ये हमारे सामने पेश आती है। तो जब हम बात करते हैं नज़्म की, तो बहुत सारे जो मुफ़क्किरीन हैं उन्होंने अपनी अलग अलग जो तारीफ़ है नज़्म के मुतालिक वो पेश की है। कुछ जो कहते हैं मतलब बेसिकली अगर लिया जाए एक अंदाज़ा, तो ये कह सकते हैं कि नस्र को छोड़कर जो तमाम तर जितनी भी असनाफ़ हैं उर्दू ज़बान में, वो सब क्या है, नज़्म हैं, गज़ल को छोड़कर, जिसमें गज़ल और नस्र नहीं आएगी। बाकी जितनी भी हैं, फिर चाहे वो मसनवी हो, दास्तान, कसीदा, ये सभी कहाँ आ जाती हैं, नज़्म के ही अंदर आ जाती हैं। जब हम नज़्म के बारे में बात करेंगे, और नज़्म जो है वो पहले उसके लिए कुछ हदें महदूद थी, मतलब कुछ हद थी, लेकिन अब क्या है उसमें जैसे जैसे वो जो दौरे जदीद की तरफ बढ़ती है, तो इसमें क्या है और तरक्की होती जाती है और इसका दायरा और वसी होता जाता है। तो देखेंगे कि इसमें दास्तान भी आ गई, मसनवी भी आ गई, बस गज़ल नहीं है, क्योंकि नज़्म का ये बुनियादी हिस्सा है कि उसका कोई एक मौजू होता है, और वो उसी मौजू के इर्द गिर्द पूरी जो नज़्म है हमारी वो घूमती है। जबकि हम गज़ल की बात करते हैं तो जो गज़ल है उसका हर शेर जुदागाना होता है, लेकिन नज़्म में ऐसा नहीं होता। आपस में जो अशार हैं वो मरबूत होते हैं, और इस तरह मरबूत होते हैं कि अगर उसमें से एक भी अशार हिला दिया जाए तो उसका जो जो बुनियाद है वो थोड़ी हिल जाती है। तो इस तरीके से उम्मीद करती हूँ कि आपको नज़्म का एक थोड़ा बेसिक आइडिया मिल गया होगा। तो चलिए अब जो है हम नज़्म की मौजू की तरफ आते हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसको शुरू करती हूँ। नज़्म की तारीफ़। तो नज़्म जो है वो अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी है पिरोना, मोतियों को धागे में पिरोना, लड़ी, इंतज़ाम, बंदोबस्त, कलाम, कलाम मौजू, शेर वग़ैरह के हैं। नज़्म से मुराद ऐसी सिन्फ़ सुखन से है जिसमें किसी भी एक ख़याल को मुसलसल बयान किया जाता है। नज़्म में मौजू और हैयत के हवाले से किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं होती। इसकी मिसाल ये है कि हमारे यहाँ नज़्में मसनवी और गज़ल के अंदाज़ में लिखी गई हैं। नज़्म शायरी की एक ऐसी किस्म है जो किसी एक उन्वान के तहत किसी एक मौजू पर लिखी जाती है। इसमें मज़ामीन की वुसअत होती है। नज़्म ज़िंदगी के किसी भी मौजू पर कही जा सकती है। यानी कि जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि एक तो इसका कोई बुनियादी मौजू होता है जिसके इर्द गिर्द पूरी जो हमारी नज़्म है वो घूमती हुई नज़र आती है। इसका कुछ उन्वान होता है, यानी कुछ मौजू होता है, और इसके लिए जो है मज़ामीन की कोई हद मुकर्रर नहीं है।
اس میں کسی بھی طرح کے موضوع کو پیش کیا جاتا ہے. جیسے کہ اگر میں مثال کے طور پر لوں تو جو قصیدہ ہے، جتنے ہمارے قصائد ہیں وہ کسی کی شان میں کہے جاتے ہیں، لیکن اس میں ایسا کچھ نہیں ہے. اس میں موضوع کا جو دائرہ ہے وہ بہت وسیع ہے. مرثیہ زیادہ تر دیکھا جائے تو وہ واقعات کربلا کے اوپر لکھا جاتا ہے، یعنی کہ ایک طرف جو حالی ہے وہ مقدمہ شعر و شاعری میں کہتے ہیں کہ زندوں کی تعریف کو قصیدہ اور مردوں کی تعریف کو مرثیہ کہا جاتا ہے. تو اس طریقے سے مطلب اس کا کوئی ایک موضوع مقرر نہیں ہے مثنوی اور قصیدے کی طرح، مرثیے کی طرح. تو آگے بڑھتے ہیں کہ اردو ادب کی 2 اصناف ہیں، جس میں اردو نثر اور اردو نظم یعنی کہ اردو شاعری. پھر اردو کی کئی قسمیں ہیں جن میں نظم، غزل، مثنوی، قصیدہ، رباعی، مخمس، مسدس، مشمن، قطع، نعت شامل ہیں. ان میں سب سے مشہور صنف غزل ہے، جسے ہر خاص و عام نے قبول کیا اور سراہا ہے. مگر اردو شاعری کی سب سے وسیع قسم اردو نظم ہے، یعنی کہ بڑی، جس کا دائرہ بہت بڑا ہو. اردو نظم میں بہت زیادہ تجربے کیے گئے ہیں اور یہی اس کی وسعت کی دلیل ہے. نذیر اکبر آبادی، الطاف حسین حالی، اکبر الہ آبادی اور اقبال، جوش ملیح آبادی، ساحر لدھیانوی، فیض احمد فیض، علی سردار جعفری، نون میم راشد، اسماعیل میرٹھی، نظم طباطبائی، جون اہلیہ نظم کے بڑے شعراء میں سے ہیں، یعنی کہ شاعروں میں سے ہیں. اردو میں نظم کی انگریزی کے اثر سے پیدا ہوئی، جو دھیرے دھیرے پوری طرح قائم ہو گئی. نظم بحر اور قافیے میں بھی ہوتی ہے اور اس کے بغیر بھی. اب نثری نظم بھی اردو میں مضبوط ہو گئی ہیں. یعنی کہ اگر ہم دیکھیں تو پہلے میں بتا چکی ہوں شروعات میں ہی آپ کو کہ پہلے کیا تھا کہ نظم کے لیے کچھ حدیں مخصوص تھیں، لیکن اب ایسا کچھ نہیں ہے. جو جدید نظم ہمارے سامنے ہے وہ ہر طریقے کی پابندی سے آزاد ہے. جب ہم نظم کی اقسام کے بارے میں بات کریں گے تو میں اور اس کو آپ کو اچھے سے ڈیٹیل میں بتاؤں گی، لیکن فی الحال ابھی ہم تعریف پر گفتگو کر رہے ہیں تو میں اس کو یہیں تک محدود رکھتی ہوں. آگے بڑھتے ہیں کہ اب جو ہے وہ نثری نظم بھی اردو میں مضبوط ہو گئی ہے. ایک ہی نظم میں موضوع ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ سب ایک بنیادی موضوع سے مربوط ہوتے ہیں. نظم میں جو بنیادی موضوع ہوتا ہے اسی کے ارد گرد سارا تانا بانا بنا جاتا ہے اور اسی سے بنیادی تاثر قائم کیا جاتا ہے. کئی ناقدین کی نظر میں اچھی نظم کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ تمام اشعار آپس میں اس طرح مربوط ہوں کہ کسی مخصوص شعر کو نظم سے الگ نہ کیا جا سکے. نظم کی صنف کا غزل سے موازنہ بھی اس کی شناخت کو اور واضح کرتا ہے. مثلا اگر ہم دیکھیں تو ہم نظم کو جو ہے اور بہتر طریقے سے اس طریقے سے جان سکتے ہیں، یا میں بہت آسان الفاظ میں کہوں تو نظم کی جو صنفی شناخت ہے وہ ہم کیسے کر سکتے ہیں، تو ہم غزل سے اس کا موازنہ کر کر دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں پہلا تو یہی ہے کہ غزل میں جو ہے مطلع و مقطع ہوتا ہے، لیکن نظم میں مطلع و مقطع نہیں ہوتا ہے. دوسرا دیکھا جائے تو غزل میں ردیف اور قافیہ ہوتا ہے، لیکن نظم میں ردیف و قافیہ ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا، لیکن اس کے لیے کوئی پابندی نہیں ہے. جس میں پابندی رکھی جاتی ہے ردیف قافیے کی وہ ہماری پابند نظم ہو جاتی ہے، جس میں یہ پابندی نہیں ہوتی تو وہ آزاد نظم ہے. خیر اگلا اگر ہم تیسرا اس کا دیکھیں تو غزل کے اشعار کی جو تعداد ہے وہ متعین ہے، لیکن نظم میں اشعار کا تعین نہیں ہوتا ہے. چوتھا ہے کہ غزل کے مضامین مخصوص تھے، گویا اب ایسا نہیں ہے، لیکن نظم پر یہ شرط کبھی نہیں لگائی گئی. جیسے کہ غزل کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس میں عشق و عاشقی کی باتیں پہلے کی جاتی تھیں، لیکن اب ایسا کچھ نہیں ہے. اگلا اگر ہم دیکھیں پانچواں تو غزل کے تمام مصرے برابر ہوتے ہیں، لیکن نظم کے مصرے چھوٹے بڑے بھی ہوتے ہیں. چھٹا ہے کہ غزل کا کوئی عنوان نہیں ہوتا، لیکن نظم کا کوئی نہ کوئی عنوان ہوتا ہے. اگلا ہے ساتواں کہ غزل مثنوی یا کسی اور حیت میں نہیں لکھی جا سکتی، لیکن نظم مثنوی یا دوسرے حیتوں میں بھی لکھی جاتی ہے. اگلا ہے آٹھواں کہ غزل کے اعشار میں باہمی ربط و تسلسل نہیں ہوتا ہے، لیکن نظم کے اعشار موضوع اور خیال کے اعتبار سے آپس میں
جڑے ہوتے ہیں. یعنی کہ اگر اس پوائنٹ کو میں اور کلیئر کروں تو غزل میں اگر ایک غزل ہے تو اس میں ایک شعر جو ہے وہ مان لیجئے کہ قدرت کے مناظر پر بیان کر دیا، تو دوسرا عشق و عاشقی پر بیان کر دیا گیا ہے، تو ایسا کوئی تسلسل نہیں ہوتا ہے، اس میں کوئی کنیکٹیوٹی نہیں ہوتی ہے. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں نظم کے کنٹیکس میں تو یہاں پر اس چیز پر دھیان دیا جاتا ہے کہ جو بھی اشعار ہم اس میں بیان کر رہے ہیں وہ موضوع سے ریلیٹڈ ہی ہونے چاہیے. اس میں اور بھی موضوعات ہوتے ہیں لیکن وہ کیا ہوتا ہے، ایک بنیادی موضوع کے تحت ہی بیان کیے جاتے ہیں. اگلا اگر آخری دیکھیں ہم تو غزل کی جو حیت ہے وہ مخصوص ہے لیکن نظم کی حیت مخصوص نہیں ہے. تو امید کرتے ہیں کہ آپ کو جو ہماری آج کی ویڈیو ہے وہ پسند آئی ہوگی، نظم کی تعریف.